फ़लस्तीन के 1000 लोगों का वजूद ख़तरे में है। वो अचानक एक फ़ैसले की वजह से बेघर हो सकते हैं। इसराइल की सुप्रीम कोर्ट को एक फ़ैसला सुनाना है और उस फ़ैसले पर पूरी दुनिया की निगाहें मरकूज़ है कि आखिर ये फ़ैसला क्या होगा। क्या फ़लस्तीन के 1000 लोगों को उनकी आबाई बस्ती शेख जरा से बेघर कर दिया जाएगा या फिर उन्हें उनकी मिल्कियत तस्लीम करते हुए रहने का मौका दिया जाएगा और इसराइल की अदालत ये हिम्मत कर सकेगी कि वो यहूदियों के ख़िलाफ़ ही फ़ैसला सुना दे। क्या है पूरा मामला, क्यों ये फ़ैसला इतना अहम माना जा रहा है, क्यों दुनिया भर की निगाहें इस पर मरकूज़ है और क्यों पूरी दुनिया की तवज्जो इस पर बनी हुई है, ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मैं हूं शम्स तबरेज़ क़ासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। फ़लस्तीन के यरूशलेम में एक छोटा सा शहर है शेख जरा, जो फ़लस्तीन का पुराना शहर है या पुराना बस्ती का एरिया है या जो वॉल से रिलेटेड है, उससे 2 किलोमीटर के फासले पर है शेख जरा। छोटी सी बस्ती है, छोटा सा इलाका है। यहाँ तकरीबन 1000 से ज़्यादा मुसलमान बसते हैं और पिछले 50 सालों से मुसलमानों को यहाँ से बेघर करने की कोशिश की जा रही है। मौका ब मौका यहूदी सेटलर आते हैं, यहूदी आबादकार आते हैं और फ़लस्तीन के जो मुसलमान हैं जिनका घर है उनको उनके घरों से निकाल देते हैं और ख़ुद उन घरों में आबाद हो जाते हैं और यहूदी ये दलील देते हैं कि ये हमारा घर है। इसके ख़िलाफ़ मुसलमान लगातार अदालतों का कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं और अब ये मामला वहाँ की सुप्रीम कोर्ट में है। इसराइल की सुप्रीम कोर्ट से फ़ैसला आना है कि शेख जरा बस्ती असल में किसकी मिल्कियत है, इसका हक़दार कौन होगा। वहाँ की अदालत ने इस पर फ़ैसला सुनाने के बजाय एक फार्मूला देने की कोशिश की, एक हल निकाला है। उस हल को फ़लस्तीनी मुसलमानों ने मुस्तरद कर दिया है। इसराइल की सुप्रीम कोर्ट को कल ही इस पर फ़ैसला, यानी 2 अगस्त को इस पर फ़ैसला सुनाना था। बहस हो रही थी, जरा हुई अदालत में काफ़ी भीड़ थी सुप्रीम कोर्ट के बाहर। उस बीच अदालत ने फ़ैसला नहीं सुनाया है और उससे पहले एक फार्मूला दिया है कि जो फ़लस्तीन के मुसलमान शेख जरा में बसते हैं वो यहाँ किराया देकर अगर रहना चाहें तो रह सकते हैं और 467 अमेरिकी डॉलर उन्हें नहलत शमून, जो इसराइल की कंपनी है, उसे किराया देना पड़ेगा। तब एक शक्ल निकल सकती है कि फ़लस्तीनी अपने घर में महफूज रहेंगे, उनका घर उनसे नहीं छीना जाएगा और इसराइल की मिल्कियत मुकम्मल हो जाएगी। फ़लस्तीनी मुसलमानों ने इसे मुस्तरद कर दिया है। पहले समझना होगा कि मामला क्या है, शेख जरा में एक कैसा तनाज़ो है और क्यों इतना अहम है। शेख जरा ये बस्ती जो पुराने शहर से 2 किलोमीटर के फासला पर है, दरअसल 12वीं सदी में इसका नाम हुआ था या आबाद हुआ था। सलाहुद्दीन अयूबी के एक सिपा सालार हुसामुद्दीन अल जरा ने इस शहर को बसाया था, वहाँ उन्होंने रहना शुरू किया। बाद में कई और लोगों ने यहाँ रिहाइश अख्तियार की। मॉडर्न एज की बात करें तो 1850 के बाद शहर का नाम आता है। 1905 में ओटोमन एम्पायर ने यहाँ एक सर्वे भी कराया था और उस वक्त जो सर्वे हुआ था उस सर्वे के मुताबिक यहाँ मुसलमान 167 फैमिली थी, यानी मुसलमानों के 167 घर थे। यहूदियों का 97 घर था यहाँ और 6 ईसाई यहाँ बसते थे 1905 में। मुसलमानों की अक्सरियत उस वक्त भी थी। उसके बाद जब 1948 में अरब इज़राइल जंग हुई तो उस जंग के इख्तिताम के बाद यरूशलेम का जो ये पूरा इलाका है जिसमें शेख जरा है, ये उर्दून के कब्ज़े में आ गया और दूसरा इलाका इज़राइल के कब्ज़े में था। शेख जरा का जो पूरा इलाका था वो उर्दून के कब्ज़े में था। चुनांचे उर्दून ने यहाँ पुराने शहर यानी जो बैतुल मक़दिस का एरिया है वहाँ जो मुसलमान बेघर हो गए थे और फ़लस्तीन के दूसरी जगहों पर जिस पर इसराइल ने कब्ज़ा कर लिया था उनको यहाँ बसा दिया। 1948 में ही इसराइल का वजूद अमल में आया था, उससे पहले इसराइल नाम का कोई स्टेट इस दुनिया में नहीं था। चुनांचे उर्दून ने मुसलमानों को यहाँ बसाना शुरू किया, ये ज़मीन उन्होंने, और उर्दून ने घर बना करके फ़लस्तीनी मुसलमानों को दिया, सारी सहूलतें दी और एक तरीके से फ़लस्तीनी मुसलमानों का घर शेख जरा बस्ती में बन गया। 1967 में अरब इज़राइल जंग हुई। ये 6 रोज़ा जंग बड़ी ख़तरनाक साबित हुई उम्मत मुस्लिमा के लिए। इस जंग में
اسرائیل نے فلسطین کے اس علاقے پر قبضہ کر لیا۔ اس کے علاوہ بیت المقدس کا جو ایریا ہے جسے اب ہم مقبوضہ بیت المقدس کہتے ہیں، جہاں مسجد اقصی ہے اور دوسری اہم عبادت گاہیں ہیں، ان سب پر اسرائیل نے قبضہ کر لیا۔ اس قبضے کے بعد ہی اسرائیل نے اپنی اسمبلی میں، اپنی پارلیمنٹ میں ایک قانون پاس کیا۔ اس قانون کا نام ہے دی لیگل اینڈ ایڈمنسٹریشن میٹرز لا آف 1970۔ اس کے علاوہ ایک دوسرا قانون اسرائیل نے پاس کیا، دی ایبسینٹی پراپرٹی لا۔ ان دونوں قانون کی روشنی میں اسرائیل نے کہا کہ شیخ جرح کی جو بستی ہے وہ یہودیوں کا ہے اور یہودیوں کو ہی یہاں آباد ہونے کا حق ہے، مسلمانوں کو یہ جگہ خالی کر دینی چاہیے۔ اس کے بعد یہودی لوکل عدالتوں میں گئے اور اسرائیل کی جو 2 لوکل عدالتیں ہیں وہاں اس پر بحث ہوئی، اور ان دونوں عدالتوں نے یہودیوں کے حق میں فیصلہ سنایا، اور فیصلے کی دلیل یہ دی کہ 1948 سے پہلے شیخ جرح بستی کی جو ملکیت ہے وہ یہودیوں کی تھی۔ یہودیوں نے یہ زمینیں خریدی تھی، ان کی خریدی ہوئی جگہ ہے، اس لیے اس کے مالک یہودی ہیں، اور جو کمپنی ہے اس کمپنی کا نام ہے نہلت شمون، تو کمپنی اس کے مالک ہے، مسلمانوں کی اوریجنل جگہ نہیں ہے، انہیں خالی کر دینا چاہیے۔ مسلمانوں نے ہمت نہیں ہاری اور انہوں نے بھی پروٹیسٹ کا سہارا لیا اور اسرائیل کی سپریم کورٹ میں مقدمہ دائر کیا، کیونکہ اسرائیل میں ایریا پڑتا ہے، عالمی عدالت کی بھی اس پر نظر ہے، دنیا بھر کے رہنماؤں کی اس پر نظر ہے۔ سپریم کورٹ کو مئی 2021 میں ہی اس پر فیصلہ سنانا تھا، لیکن سپریم کورٹ کا فیصلہ اب تک نہیں آیا ہے۔ 2 اگست کو بھی اس پر بحث ہوئی، امید تھی فیصلہ آ جائے گا، لیکن فیصلہ آنے سے پہلے اسرائیل کی سپریم کورٹ نے یہ فارمولہ دیا ہے کہ جو مسلمان وہاں آباد ہے وہ اپنے گھروں میں رہیں، لیکن یہ جو کمپنی ہے نہلت شمون اس کو کرایہ ادا کرے، اور جو کرایہ کی رقم مانگی جا رہی ہے ان سے وہ 467 امریکی ڈالر۔ مسلمانوں نے اس فارمولے کو مسترد کر دیا ہے، ریجیکٹ کر دیا ہے اور کہا ہے کہ ہماری اپنی زمین ہے، ہم برسوں سے یہاں آباد ہیں، ہم نے کسی سے خریدا نہیں، مسلمانوں کا کہنا ہے یہ برسوں سے ہماری زمین ہے، ہم یہاں آباد ہے، یہ یہودیوں کا کبھی تھا ہی نہیں، نہ اسرائیل کی جگہ تھی۔ اسرائیل تو 1948 میں وجود میں آیا ہے، اس سے پہلے سے ہم یہاں تھے، ہماری اس جگہ تھی، اس لیے ہم کرائے پر نہیں رہ سکتے ہیں۔ یہ پاسبل نہیں ہے کہ اپنے ہی گھر میں ہم کرایہ دے کر رہیں، اپنے ہی گھر میں ہم کرایہ دار بن جائیں، یہ اصل تنازع ہے۔ جو تاریخی حقیقت ہے وہ یہ ہے، البتہ ویکیپیڈیا پر کچھ اس طرح بھی اس کو لکھا گیا ہے کہ 1948 کی جنگ میں جب عرب اسرائیل کے درمیان جنگ ہوئی تھی اور اسرائیل نام کی ایک اسٹیٹ کا قیام عمل میں آ گیا تھا، تو اس وقت اقوام متحدہ کی نگرانی میں شیخ جرح کی بستی تھی، اور اس کی ملکیت کسی کے ہاتھ میں نہیں تھی، نہ تو اسرائیل کے ہاتھ میں اور نہ ہی اردن کے ہاتھ میں۔ اردن نے اس وقت اس زمین کو لیز پر لے کر فلسطینی مسلمانوں کو آباد کیا تھا، ان کے مکانات کی تعمیر کی تھی اور کہا تھا کہ بعد میں مستقل طور پر اس سے ان کی رہائش بنا دی جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا، ایسا بعض ذرائع کا کہنا ہے۔ لیکن جو دوسری ریالٹی ہے، جو دوسری تاریخی حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ اردن نے ریلیز پر نہیں لیا تھا، بلکہ اردن کے قبضے میں شیخ جرح بستی تھی اور انہوں نے ہی اسے آباد کرایا تھا، لیز پر لینے کا کوئی سوال نہیں بنتا ہے۔ اسرائیل کی طرف سے یہ نگیٹو پروپیگنڈا کیا گیا ہے اور اسی کو دوسرے رائٹرز اور اسکالر لکھ رہے ہیں، میڈیا میں ان خبروں کو چلایا جا رہا ہے۔ سچائی یہی ہے کہ اس علاقے پر 1948 میں اردن کا قبضہ تھا، انہوں نے آباد کیا، اور 1967 میں دوبارہ اس پر اسرائیل کا قبضہ ہو گیا تھا۔ اس قبضے کو عالمی طاقتوں نے، UN نے، سب نے مسترد کر دیا تھا۔ قانونی طور پر دیکھیں تو اردن کا ہی حق بنتا ہے، اور وہ لوگ جہاں بات کیے گئے تھے وہ اپنی جگہ درست ہے، صحیح ہے، کوئی حق نہیں بنتا ہے کہ انہیں ان کے گھر سے بے گھر کیا جائے۔ اب اسرائیل کی سپریم کورٹ کا فیصلہ کیا آتا ہے، اس پر سب کی نظر ہے، عالمی عدالتوں کی نظر ہے، پوری دنیا کی نظر ہے، فیصلہ کیا ہوگا۔ اگر فیصلہ یہودیوں کے حق میں آتا ہے، یہودی سیٹلر کے حق میں آتا ہے، تو 1000 سے زیادہ فلسطینی مسلمان بے گھر ہو جائیں گے اور در در کی ٹھوکریں کھانے پر انہیں مجبور ہونا پڑے گا۔ اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا سوچتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے۔ ملت ٹائمز کو آپ کی ضرورت ہے، ہماری آپ مالی مدد کریں۔ ہر مہینے صرف 100 روپے اور 1 سال کے لیے 1 سال صرف 1000 روپے۔ رقم بھیجنے کے لیے یہاں دیے گئے فون پے، گوگل پے اور پے ٹی ایم نمبر کا استعمال کر سکتے ہیں۔